बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले जो है वो मेकअप सिखाया था अपना आई शेड पैलेट से, और उसकी वीडियो भी अपलोड कर दी मैंने। और मैंने सोचा कि मैं इसी मेकअप के साथ अब मैं अपनी बकबक वाली वीडियो बना लेती हूँ। तो चले फिर मैं अपनी बातों वाली वीडियो स्टार्ट करती हूँ। और चूँकि काफ़ी दिनों से मैंने कुछ कहा नहीं आप लोगों से, तो अब मेरे ख्याल में कि कुछ बात कर लेते हैं। तो जनाब, मैं आजकल सोशल मीडिया पे जब भी आती हूँ तो एक ही ख़बर चल रही होती है, और वो है आमिर लियाकत की डेथ। और पता नहीं कितनी चीज़ें उसके साथ जुड़ी हुई हैं, कितनी ज़्यादा चीज़ें उस वीडियो के साथ जुड़ गई हैं उसको लेकर। जिन्होंने कभी भी इस बारे में सोचा नहीं होगा, उन्होंने भी बेइंतहा वीडियोस बना डाली हैं। क्या एंकर, क्या सेलिब्रिटीज़, क्या क्या कौन ऐसा है जो इस पर वीडियो नहीं बना रहा। और देखें, बात ये होती है कि जब इंसान शोहरत की बुलंदियों पर होता है तो वो वाला इंसान नहीं रहता जो वो पहले होता है। वो बहुत चेंज हो चुका हुआ होता है। उसका रहन सहन, उसका उठना बैठना, उसका वे ऑफ टॉकिंग, उसकी हर चीज़ चेंज हो चुकी हुई होती है। लोगों के सामने जब वो प्रेजेंट होता है तो वो बिल्कुल वो नहीं होता, लेकिन जब वो तन्हा होता है तो वो वही होता है जो कि कभी चेंज नहीं हो सकता, बिकॉज नेचर कैन नॉट बी चेंज। आप कुछ भी कर लें, आपके पास कितना पैसा आ जाए, आपके पास कितनी शोहरत आ जाए, आपके पास कितनी दौलत आ जाए, लेकिन आपकी नेचर कभी भी चेंज नहीं हो सकती, माँ सिवाय उसके कि अगर आप अल्लाह के रास्ते पर चल रहे हैं तो आप अपने आप को बहुत ज़्यादा चेंज कर सकते हैं। अब होता क्या है कि हमारे इस माशरे में, इनफैक्ट पूरी दुनिया में, अगर कोई बंदा हमें ये प्रिटेंड करता है कि वो बहुत ज़्यादा अल्लाह वाला है, या वो हमेशा हमें इन्हीं चीज़ों में नज़र आता है, तो हम चूँकि सुम्मुन बुकमुन लोगों में शुमार होते हैं। हम सब वो लोग जो कि अल्लाह की आयतों पर भी गौर नहीं करते, जबकि अल्लाह ताला ने कहा है कि मेरी आयतों पर भी गौर करो। समझ रहे हैं आप? अल्लाह ने कहा अंधा एतमाद तुम मेरी आयतों पर भी मत करो, उसको भी तुम देखो कि मैं क्या बोल रहा हूँ, किसके लिए बोल रहा हूँ और कैसे बोल रहा हूँ। तुम ये सिर्फ ये जो है ना, बस अंधाधुन मत करो। इसलिए हम जैसे लोगों को अल्लाह ताला ने सुमन बुकमन कहा है कि जो लोग बिल्कुल अंधा एतमाद आंखें बंद करके पीछे दौड़े चले जाते हैं। तो हम लोग वही लोग हैं जो पीछे दौड़ने वाले लोग हैं। हमें जो भी शख्स नज़र आता है, वो जैसा भी होता है, लेकिन वो हमें बेइंतहा अच्छा इंसान लग रहा होता है। फिर हम उसके बारे में कोई गलत बात नहीं सुन सकते। अगर कोई उठकर उसके बारे में कुछ कहता है तो हमें वो बहुत बुरा लगता है, और हमें दिल करता है कि हम उसको जान से मार दें। उसने उसके बारे में ऐसा क्यों कहा कि जो हमेशा से ही हमने उसको अच्छा ही देखा है। लेकिन देखिए, हर इंसान की पर्सनल लाइफ होती है। उस पर्सनल लाइफ के अंदर वो नहीं होता है जो हमें नज़र आ रहा होता है। वो पर्सनल लाइफ में वो होता है जो अल्लाह को नज़र आ रहा होता है, जो उसकी तन्हाई होती है। और दूसरी बात ये है कि कोई भी शख्स हो, मैं हूँ, आप हों, या कोई बहुत मशहूर सेलिब्रिटीज़ हो, और या कोई स्कॉलर हो, कोई भी हो, वो इतना फरिश्ता तो नहीं हो सकता। ठीक है, कोशिश बहुत कर सकते हैं हम अपने आप को अच्छा करने की, लेकिन हम उस मकाम तक नहीं पहुंच सकते, कभी भी नहीं पहुंच सकते, पहुंच ही नहीं सकते जहां हमारे प्यारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, जो सुपीरियर, बल्कि सुपीरियर से भी ज़्यादा कोई अगर वर्ड हो तो वो भी कम है उनकी ज़ात के लिए। तो वो जिनके लिए पूरी कायनात अल्लाह ताला ने तख्लीक की, जिनकी बीबियों के लिए, जिनकी बेटियों के लिए, जिनके लिए अल्लाह ताला ने पूरी कायनात बनाई, उन्होंने इस दुनिया में सबसे ज़्यादा तकलीफ़ें उठाई। ये सोचने वाली बात है। और जब हम थोड़े से मशहूर हो जाते हैं, सेलिब्रिटीज़ बन जाते हैं, तो हमें लगता है कि जहाँ कदम रखें वहाँ से मिट्टी भी दूर हो जाए, क्योंकि हम आ रहे हैं। तो होता ये है कभी कभार कि
आपने वो कहावत सुनी तो होगी कि एक चूंटी अगर हाथी की सूंड में चली जाए तो हाथी की डेथ हो सकती है। इसी तरह से मच्छर अगर जो है वो हमारे कान में घुस जाए या फिर एक चूंटी हमारे कान में चली जाए तो यकीन माने हम एक पल भी अपनी आंखें बंद कर कर नहीं लेट सकते, हम तड़प जाते हैं सिर्फ जबकि हमारे कान में एक जहरीला मादा होता है, लेकिन वो उसके अंदर जब मर रही होती है चूंटी, क्योंकि अक्सर मेरे कान में भी ऐसा हुआ है, तकरीबन कभी चूंटी चली गई मेरी कान में, मेरी पूरी जिंदगी ऐसे लग रहा था कि अब पता नहीं बस मुझे क्या हो जाएगा। क्योंकि वही वाली बात है ना कि हम एक चूंटी की क्या हैसियत होती है, वो कान में चली गई और जहरीले मादे में वो मर रही थी, तड़प रही होगी, तो वो जब वो कुल मुला रही होती है तो दिमाग ऐसा लगता है कि बस फाड़ दो, सर फाड़ दो, इतनी तकलीफ में इंसान आ जाता है। सिर्फ हालांकि वो हमें कोई तकलीफ पहुंचा भी नहीं रही होती है, लेकिन हमारे कान के अंदर वो सिर्फ कुल मुला रही होती तो हमारी ये हालत होती है। तो कहते हैं ना कि इंसान की ये हैसियत है, ये हैसियत है इंसान की कि एक चूंटी जिसको हम चलते हुए यूं मसल देते हैं वो हमारी पूरी जिंदगी एक मिनट में तेल कर देती। तो इसी तरह से अगर कोई छोटा इंसान किसी बड़े इंसान से टकरा जाता है तो उसकी जिंदगी एक मिनट में तेल हो जाती है। सो अल्लाह ताला ने कहा है कि तकब्बुर मत करो, क्योंकि तकब्बुर तुम्हें ऊपर ले जाता है, इतना ऊपर ले जाता है, इतना ऊपर ले जाता है, लेकिन जब तुम्हें गिराता है तो तुम पाश पाश हो जाते हो। तो कहने का मतलब ये है कि इंसान की जो निजी जिंदगी, जो जाती जिंदगी है, उसमें वो वैसा ही होता है जो उसको अल्लाह बेहतर जानता है, हम नहीं जानते। हम तो सिर्फ जो देख रहे होते हैं वही जान रहे होते हैं। अब देखिए ना, एक छोटी सी मिसाल मैं देती हूँ। मैंने अभी अपनी वीडियोस में जो है मतलब स्कार्फ उतार दिया था और मैं अपने बालों पर कलर कर रही थी अपनी फ्रेंड के लिए, जो अमेरिका में रहती है और वो मेरी वीडियोस नहीं देखी होंगी, आई डोंट नो, लेकिन उसने मुझे यही बोला था कि यार वो तुम्हारे बालों में, क्योंकि पहले हम लोग जब मिलते थे तो मेरे बालों में ऐसा ही कुछ कलर होता था, तो उसकी वजह से मैंने वीडियोस बनाई। लेकिन मेरे जो व्यूअर्स हैं उनको नहीं अच्छा लगा ना, उन्होंने कहा यार इफ़्फ़त तो ऐसी आती है ढकी हुई, ये एकदम से सर खोल कर आ गई। जबकि सर खोलना कोई इतना गुनाह की बात नहीं है, लेकिन हमारे जो वो लोग जो कहते हैं दीन के ठेकेदार, मैं जिनको बोलूँगी बहुत माजरत के साथ, उन्होंने जो पोर्ट्रे किया है इस्लाम को, तो उससे जो है, और जो हमें जिस तरह से बताया गया है कि जो है अगर एक बाल भी नज़र आ जाए औरत के लिए, तो मैंने ऐसी किताबें पढ़ी हैं कि एक बाल भी नज़र आ जाए तो उसके अंदर कब्र के अंदर जो है वो आग लग जाती है और पता नहीं क्या क्या। इस्लाम को लेकर बहुत सारी चीज़ों से लोग जो है वो बहुत पॉजेसिव हो जाते हैं, जबकि अल्लाह जो है वो नियतों से फैसले करता है, ठीक है ना। हाँ, लेकिन इसके साथ ये भी बहुत ज़रूरी है कि औरत अपने आप को कवर करे। मैं ये हरगिज़ नहीं कह रही हूँ कि औरत पूरी की पूरी ओपन हो जाए लेकिन नीयत उसकी साफ हो, तो ये कोई कॉम्बिनेशन नहीं है। लेकिन ये कि अगर आप इंटेंशनली अगर कोई चीज़ गलत करने की कोशिश कर रहे हैं तो वो आप ढके हुए में भी कर सकते हैं और कर देते हैं। लेकिन अगर आपकी इंटेंशन गलत नहीं है और आप किसी पर्पस के थ्रू कुछ काम कर रहे हैं तो वो कोई इतनी गुनाह की बात नहीं है। लेकिन एक मिसाल मैंने यूँ दी कि नहीं लोगों को अच्छा लगा, क्योंकि वो मुझे ऐसे ही देखना चाहते थे, सो मैंने भी अपनी वीडियो सारी डिलीट कर दी। तो इसी तरह से अगर कोई आलिम है या कोई मुफक्किर है या कोई ऐसा शख्स है जो हर वक्त दीन की बातें करता है, हर वक्त एक अच्छा ही हमें पर्दे पे नज़र आता है, फिर उसके बारे में अगर कोई गलत मलत कोई चीज़ें सामने आ जाती हैं तो हम तो बर्दाश्त ही नहीं करते, हम तो शिशिदरा रह जाते हैं, हम तो मुंह में उंगलियां डाल लेते हैं। हमारा दिल बर्दाश्त ही नहीं करता कि यार ये क्या हो गया। इनफैक्ट आपकी एक और मैं मिसाल दूं कि अगर कोई टीवी एक्टर या टीवी एक्ट्रेस अगर कोई अच्छा रोल करते करते अचानक से वो विलन का रोल कर देते हैं तो हमें बहुत बुरे लगने लगते हैं, हमारा दिल टूट जाता है, यार ये तो इतना अच्छा रोल कर रहा था, उसने ये कौन सा रोल करना शुरू कर दिया। या फिर अगर हम उसको किसी मॉल में देख लेते हैं, जैसे मैंने देखा था एक एक्ट्रेस है जिसका मैं नाम नहीं लूँगी, वो इतनी बोल्ड ड्रेसिंग में जा रही थी कि मैं सोच भी नहीं सकती थी कि ये पाकिस्तानी मुसलमान एक्ट्रेस है। वो इतनी बोल्ड थी कि मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं कर सकती। जस्ट शी इज़ टीवी एक्ट्रेस। तो जबकि वो जस्ट शी इज़ अ टीवी एक्ट्रेस, तो लेकिन जब मैंने उसको देखा तो
آپ یقین کریں کہ میں واقعی اس کو دیکھ کر بڑی حیران ہوئی تھی. تو وہ اس کی نجی زندگی ہے، وہ اس میں چاہے کپڑے پہنے یا کپڑے اتارے، ہم اس کو کچھ نہیں کہہ سکتے. وہ تو ایک ڈرامہ پلے کرتی ہے، اور کبھی وہ بہت زیادہ نمازی پرہیزگار بن جاتی ہے، اور کبھی جو ہے وہ ویلن، اور کبھی فنی، کچھ بھی بن جاتی ہے. لیکن اپنی پرسنل لائف میں وہ جیسے مرضی رہتی ہے. ہم تو اس کو دیکھ کر حیران ہی ہوں گی اس ٹائپ کی اگر وہ ڈریسز پہنے گی. اینی ویز، تو سب کو یہ سوچنا چاہیے، ایک دم سے آنکھیں بند کر کے جو ہے نا آپ کسی بھی سیلیبریٹیز کے اوپر ایمان لے آتے ہیں. آپ اس کو جو ہے وہ فوراً نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ اس کو جو ہے وہ صحابہ سمجھنے لگ جاتے ہیں کہ اس جیسا بندہ تو دنیا میں، یا اس جیسی بندی تو دنیا میں ہو ہی نہیں سکتی. اللہ پاک نے اپنے نبیوں کو بھی وارن کیا کہ دیکھو غلطی مت کرنا. ان کی بیویوں کو بھی وارن کیا کہ دیکھو حد سے تجاوز مت کرنا. تم عورتیں ہو، تم اپنی عزتوں کا پاس رکھنا تاکہ آنے والی نسلوں کی عورتیں تم سے سیکھ سکیں، تم سے سیکھ لیں، اور تم سے جو ہے وہ اپنی آخرت کو سنوارنے کی کوشش کریں. اسی طرح سے جب اللہ تعالیٰ نے پیغمبروں کو اور ان کی بیویوں کو، ان کی بیٹیوں کو وارن کیا ہے کہ اللہ کو پتا تھا کہ شاید یہ بھی کبھی غلطی نہ کر دیں، تو اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے سوچے کہ انسان کے اوپر جو ہے وہ کتنا زیادہ میرے مالک نے یہ بات باور کی ہے کہ چونکہ انسان کتنی زیادہ غلطیاں کر سکتا ہے، اور چونکہ وہ جو ہے وہ تو پیغمبر کی صحاباؤں کے خاک کے بھی برابر نہیں. تو اس طرح سے جو ہے آپ لوگ کسی کو بھی اتنا زیادہ پاؤں میں مت لٹک جایا کریں، اور نہ ہی کسی کے ساتھ آپ اتنی زیادہ اچھل بازیاں کیا کریں کہ اس کو شیطان مردود ہی بنا دیا کریں. ایسا ہرگز بھی مت کیا کریں. اسی طرح سے کسی کو بھی اس طرح سے بغیر جانے، بغیر وجوہات کے، ہم لوگ وہاں پر ہوتے نہیں ہیں. ہمارا کام تو صرف بٹن دبا کے نیوز پڑھنا ہے، چیزیں دیکھنی ہیں، اور اگر ہمارے سامنے کوئی اچھا ہوتا ہے اور ہم اس کو اچھا کہنے لگ جاتے ہیں، کوئی برا سامنے آتا ہے ہم اس کو برا کہنے لگ جاتے ہیں. ہمیں کیا پتا کہ کس کے اوپر کیا بیت رہی ہے، کس کے ساتھ کیا مسئلہ ہے. ہو سکتا ہے کوئی تیسرا، کوئی تھرڈ پرسن ہو اس کے بیچ میں انوالو، کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے نا. تو ہم اتنا کیوں اچھلتے کیوں ہیں؟ مطلب ہمیں کنٹرول کرنا چاہیے یار. ہمیں اپنے آپ پر دیکھیں. اس وقت وہ دور آ گیا ہے کہ اس وقت قیامت برپا ہو چکی ہے. آدھی قیامت تو برپا ہو چکی ہے، پوری قیامت تو پھر وہ اللہ کو پتہ ہے کب آئے گی. لیکن آدھی قیامت برپا اس لیے ہو چکی ہے کہ کرپشن ہر جگہ ہے، ہر جگہ کرپشن ہے. ہم کسی کو جو ہے نا ایماندار اور صادق امین ہم کسی کو نہیں کہہ سکتے، کیونکہ ہم اپنے آپ کو بھی نہیں کہہ سکتے، کیونکہ ہم تو اپنے آپ کو سب سے زیادہ جانتے ہیں نا. لیکن ہم بھی کب ڈنڈی مار جائیں، ہم بھی کب پلٹ جائیں، ہم بھی کب رستے سے ادھر ادھر ہو جائیں، یہ ہمیں بھی نہیں پتا ہوتا. تو ہم دوسرے کی کیسے گارنٹی لیتے؟ ہم کیوں آنکھ بند کر لیتے؟ ہم کیوں فوراً سے ایک طرف پلٹ جاتے ہیں لوٹے کی طرح؟ ہم کیوں لوٹا بن چکے ہیں؟ ہم سب لوٹا بن چکے ہیں کیونکہ ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ سامنے والے کے ساتھ ایکچوئل مسئلہ کیا ہوتا ہے. اونلی گاڈ نوز، اونلی اللہ نوز کہ اس کے ساتھ کیا مسئلہ ہوا ہے، اس کے ساتھ، اس کے ساتھی کے ساتھ اور ان کے رشتہ داروں کے ساتھ کیا پھٹیکیں چل رہی ہیں، کیا ہو رہا ہے، اور کون ہے جو منہ بند کر کے بیٹھا ہوا ہے، اصلیت جانتا ہے لیکن وہ نہیں بول رہا، اور کون اتنا اچھل رہا ہے، اپنے نمبر بڑھا رہا ہے. کیونکہ آج کل تو صرف ریٹنگ کے لیے بہت کچھ ہو رہا ہے، بہت کچھ ہو رہا ہے. میں آپ کو اچانک سے آ کر کوئی ایسی بات بتا دوں تو بھیا سب لگ جائیں گے کہ لائف ڈائری ود عفت عادل دیکھو، اس نے تو بڑی کوئی عجیب سی چیز جو ہے وہ مارکیٹ میں لے کر آئی ہے، اور وہ تو وہ ثبوت کے ساتھ ایسی چیزیں لائی ہے. مطلب کچھ بھی ہو سکتا ہے نا. اور اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہ ہوگا کہ میری ریٹنگ بڑھنا شروع ہو جائے گی، میرا نام ہو جائے گا میرے چینل کا، اور میں بہت ہی فیمس ہو جاؤں گی. بس یہی چل رہا ہے آج کل. تو خدا را اتنا ٹائم مت ضائع کریں، کیونکہ قبر سے آپ نکلیں گے نا تو آپ کو اپنا جواب دینا ہے. آپ کو کسی کا جواب نہیں دینا، نہ آپ کو فلاں کا جواب دینا ہے، نہ آپ کو فلاں کا جواب دینا ہے.
کون کیسے مر گیا, کس نے کس کو مار دیا, شاید قتل ہو گیا, اس کی بیوی ایسی تھی, اس کی بیوی ویسی تھی, وہ تو ویسا تھا, وہ تو ویسی تھی. اس سے آپ لوگوں کی زندگی پہ کچھ نہیں ہونے والا. آپ لوگ انتظار کریں کسی اور خبر کی, کیونکہ بہت ساری خبریں ابھی آنے کے لیے جو ہے پینڈنگ میں پڑی ہوئی ہیں. کیونکہ یہ ملک جو ہے نا, یہ ملک شیطان کے دانتوں کے اندر جو ہے نا, شیطان کے دانتوں کے اندر پھنسا ہوا ہے. وہ جب چاہے گا وہ نگل لے گا, جب چاہے گا وہ تھوک جائے گا. تو ہمارے ملک میں کوئی بھی ایماندار نہیں ہے, کوئی بھی ایماندار نہیں ہے. ساری کی ساری چیزیں خریدی جا رہی ہیں, انصاف خریدا جا رہا ہے, حق خریدا جا رہا ہے, کیونکہ باطل کا بول بالا ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک بات فرمائی ہے کہ میں جیسی قوم ہوتی ہے نا, اس کے اوپر ویسے ہی حکمران مسلط کر لیتا ہوں. اپنے گریبانوں میں جھانکیں کہ ہم کہاں تک پہنچ چکے ہیں, ہم کس حد تک گر چکے ہیں. جوان لڑکوں کے نکاح کی میں اتنی پرابلم ہو رہی ہے کہ ابھی تو وہ کما نہیں رہا, ابھی تو وہ ابھی گھر بنائے گا, ابھی تو وہ فلاں کرے گا, ابھی تو اس کی جاب نہیں ہے, ہم اپنی بیٹی نہیں دے رہے, اس کے پاس تو گھر نہیں ہے, اس کی ماں بہنیں زیادہ ہیں. یا لڑکے والے کہتے ہیں کہ لڑکی پڑھی لکھی نہیں ہے زیادہ, یہ تو ہمیں تو ڈاکٹر چاہیے. یہ چیزیں جو ہیں وہ نکاح کو روک رہی ہیں, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے بولی. تو زنا اتنا عام ہو گیا. اب یہ زنا عام کیسے ہو گیا یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. یہ زنا عام, ہر گھر میں زنا عام ایسے ہو گیا ہے کہ جو ہمیں باہر کے ملکوں میں نظر آتا ہے نا, ہم بہت بیٹھ کے باتیں کر رہے ہوتے ہیں, بڑے ہی کوئی نیوڈ لوگ ہیں اور یہ ہے اور وہ ہے, اور ہم اپنے گھروں میں نہیں دیکھ رہے. جب ہمارے بچے جوان ہو جاتے ہیں نا تو وہ زنا کرنے لگتے ہیں. اب آپ سوچیں گے کہ فتن اتنی بڑی بات کیسے بول رہی ہے. میں اتنی بڑی بات ایسے بول رہی ہوں کہ جب آپ اپنے موبائل کھولتے ہیں تو آپ کے چھوٹے چھوٹے بچے اور آپ کے کنوارے بہن بھائی, آپ کی چاہے بہنیں ہوں, چاہے آپ کے بھائی ہوں, چاہے آپ کے شوہر ہوں, چاہے آپ کے باپ ہوں, وہ سب ایک ہی چیز دیکھ رہے ہیں. یقین مان لیں میری اس بات کو, وہ سب ایک چیز دیکھ رہے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی تنہائیاں پاک ہے. اگر کوئی چیز ان کے سامنے آ جاتی ہے تو وہ سکپ کر دیتے ہیں, وہ نہیں دیکھتے. لیکن زیادہ تر لوگ جو ہے وہ لذت کے شکار ہو چکے ہیں. اگر وہ کچھ نہیں کرتے نا تو وہ آنکھوں سے لذت لے لیتے ہیں, کیونکہ اتنی شیطانیت بھری ہوئی ہے. عورتیں جو ہے وہ پوری کی پوری کپڑے اتار کے آ چکی ہیں, اور کپڑوں کے اندر بھی وہ ننگی ہی ہیں. وہ جس طرح سے چیزیں ہو رہی ہیں وہ آپ کو پتا ہے, مجھے اتنا ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور دوسری یہ بات میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ فیس بک کا جو یوٹیوب ہے, میں تو کہتی ہوں اس کو بند کر دیں, اس کو بالکل بند کر دیں. کیونکہ اگر یہ چلتا رہا تو یقین مانیں کہ وہ کچھ ہو جائے گا آگے جا کے جس کے بعد پچھتاوے. ویسے تو پچھتاوا تو ہے ہی, گیہوں کے ساتھ گن تو پس نہیں ہے بیٹا. جنت میں تو بہت کم لوگ جائیں گے. اللہ نے قرآن میں لکھا ہے بہت گنتی کے گنے چنے لوگ جنت میں ہوں گے. باقی دوزخ کہے گی کہ اے میرے پروردگار اور لوگ ہیں کیا, کیونکہ اتنی بڑی دوزخ ہے. کین یو امیجن. لیکن یہ بات کون یہ بات کرے گا. کچھ لوگ اتنے اچھے ہیں بیچارے, اپنی روٹی روزی کے لیے اپنا کام کر رہے ہیں, وہ ان چیزوں سے بہت دور ہیں. اور کچھ لوگ ایسے ہیں کہ صرف موبائل خریدتے ہی اس لیے کہ وہ آرام سے سکون سے بیٹھ کے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کرتے رہیں, لذت لیتے رہیں. خاص طور پر میرے شادی شدہ جو بھائی ہیں ان کو میں بولوں گی, کیونکہ شادی شدہ عورتوں کو میں بالکل نہیں بولوں گی, کیونکہ لڑکیاں پھر ایک دفعہ کوئی شرم کر لیتی ہیں, اور شادی شدہ عورتیں تو بالکل بھی نہیں. میں آپ کو صحیح بتا رہی ہوں, میں کوئی عورتوں کی سائیڈ نہیں لے رہی ہوں, لیکن میں عورت ہوں, مجھے پتا ہے کہ عورتیں جو ہے نا وہ گندا مواد نہیں دیکھتی. ٹو بی ویری آنیسٹ, وہ بالکل اسکپ کر دیتی ہیں, وہ ہٹا دیتی ہیں. مطلب ان کو اور ان کا خون ابل جاتا ہے, وہ نہیں دیکھتی ہیں. لیکن شادی شدہ مرد جو ہوتے ہیں نا, مرد ان کی تو انٹرٹینمنٹ ہی یہی ہے کہ وہ نورا نام کی ایک عورت ہے, میں اس کو برا بھلا نہیں بولوں گی بھائی, اس کا پروفیشنل ہے وہ, شی از ناٹ اے مسلم. اور اگر وہ مسلم ہوتی بھی تو میں اس کو نہیں بولتی, وہ جانے اس کا کام جانے. لیکن اس کے آج کل ڈانسز بڑے ہی کوئی لچک اور تھلک اور پھڑک ہوتے ہیں نا, تو وہ سارے جتنے بھی ہمارے بھائی ہیں نا, بس وہ اس کو آگے پھاڑ کے ایسے دیکھ رہے ہوتے ہیں. اور ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جس میں جو ہے نا آدمی بڑے مزے لیتے ہیں. لیکن ان بیچاروں کو یہ نہیں پتا کہ یہ جو مزہ ہے نا, یہ بڑا ہی خطرناک سائیڈ ایفیکٹ پیدا کرے گا مرنے کے بعد. زندگی میں نہیں. زندگی میں تو آپ توبہ کر لیں گے تھوڑی دیر کے لیے, منہ پہ چھپکا مار لیں گے, آنکھوں کو دھو لیں گے اور کہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے, میں نہیں کروں گا. لیکن پھر بیٹھیں گے, پھر وہی کریں گے. لیکن مرنے کے بعد کے سائیڈ ایفیکٹ پھر آپ کو سب کچھ ختم ہو چکا ہوگا. تو خدارا ان چیزوں پر غور کریں, ان چیزوں کو چھوڑ دیں. کون مر گیا, اس کی بیوی نکل آئی, اس نے بلیک میل کر دیا, وہ تو فرشتہ تھا, وہ تو بدماش ہے, یا وہ فرشتہ تھی, وہ بدماش ہے, یہ کرنا چھوڑ دیں. اس وقت کوئی فرشتہ نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. اپنے ارد گرد کے لوگوں کو سیو کرنے کی کوشش کریں.
آپ باہر نہیں کچھ کر سکتے، باہر بہت گندگی ہے، بہت گندگی ہے، تو بہتر ہے کہ آپ گندگی سے بچیں، کیونکہ موت کبھی بھی کسی کی آ سکتی ہے. تو اللہ سے دعا کریں کہ نیک موت آئے، پاکیزگی والی موت آئے اور اپنے پیاروں کے درمیان آئے. آمین ثم آمین.